أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد تمام تعریفیں اسی اللہ کے لیے ہیں جس اللہ نے مجھے اور آپ کو مسلمان بنایا اور اس لائق بنایا کہ ہم اس کی عبادت کر سکیں. جیسا میں اور آپ جانتے ہیں جس کتاب کو یا جس ٹاپک کو لے کر ہم چل رہے ہیں وہ ہے نواقض اسلام. اسلام کی عمارت کو ڈھا دینے والے یا انسان کو اسلامی حدود سے نکال کر باہر کر دینے والے امور کیا کیا ہیں, تقریباً تین ہم نے لیا ہے. پہلا کفر, جو انسان کفر کرے, وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ, جو کفر کرے یقیناً وہ اسلام سے خارج ہے. شرک اکبر انسان کو اسلام سے باہر کر دیتا ہے. دوسری بات ہم نے یہ جانی, جو اپنے اور اللہ کے درمیان واسطے بنائے اور ان واسطوں سے مانگے, ان واسطوں سے مانگے سفارش طلب کرے, تو ایسا شخص اہل علم کی رائے کے مطابق کافر ہے. نمبر تین, جس نے مشرکین کو مشرک نہ جانا, جس نے مشرکین کو مشرک نہ جانا یا ان کے مذہب کو صحیح جانا یا ان کے اعتقاد کو صحیح جانا, ایسا شخص بھی مسلمان نہیں ہے. اس کے ہم نے کئی مثالیں دی تھی, ان میں سے ایک مثال کے طور پر اگر کوئی سمجھے کہ کڑوا چونت رکھنا یہ بھی درست ہے تو ایسا شخص مسلمان نہیں ہو سکتا. چلیں آج جس مسئلے کے تعلق سے چوتھا مسئلہ, یہ آج کا مسئلہ نوجوان اور نیو جنریشن کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے. نیو جنریشن کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے کہنے میں توفیق اور اخلاص عطا فرمائے اور آپ کے سننے میں اللہ تعالیٰ اخلاص عطا فرمائے اور قبول فرمائے. اللہ ہم سب سے قبول فرمائے, آمین یا رب العالمین. ناقض اسلام, چوتھا ناقض اسلام, جو انسان کو دائرے اسلام سے باہر کر دیتا ہے یا اسلام کی بنیاد کو مکمل ڈھا دیتا ہے, اس میں سے چوتھا ناقض, جو شخص یہ سمجھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بہتر دوسرے کا طریقہ ہے, جو شخص یہ سمجھے, یہ عقیدہ رکھے, یہ ایمان رکھے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بہتر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی اور ہدایت سے بہتر دوسرے کا طریقہ ہے, یا پھر وہ شخص جو یہ عقیدہ رکھے, یہ سمجھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام اور فیصلوں سے بہتر دنیا کے کسی بھی شخص کا فیصلہ ہے, ایسا شخص اہل علم کے قول کے مطابق, اجماع کے مطابق کافر ہو جاتا ہے. دوبارہ میں کہتا ہوں, جس شخص نے یہ سمجھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے سے افضل دوسرے کا طریقہ ہے, یا جس نے یہ سمجھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے بہتر دوسرے کا فیصلہ ہے, یا اپنے اور اس کے درمیان یعنی اپنے لیے فیصلہ کسی طاغوت کو بنایا, اللہ کی شریعت کو چھوڑ کر دوسرے کی شریعت کو فیصلہ بنایا, ایسا شخص مسلمان نہیں ہو سکتا. بات تفصیل میں آئے گی تو زیادہ بہتر سمجھ میں آئے گی. چلتے ہیں ایک ایک پارٹ کو لے کے. اس میں دو مسئلے ہیں. پہلا مسئلہ, جس نے یہ سمجھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے سے بہتر دوسرے کا طریقہ ہے, جس نے یہ سمجھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بہتر دوسرے کا طریقہ ہے, اس کے بارے میں کیا کہوں؟ اتنا ہی کہوں گا کہ جس شخص نے بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث سے اپنی عقل ٹکرائی, وہی شخص یہ بات کہہ سکتا ہے. کیونکہ ہر جمعہ کے خطبے میں ہم سنتے ہیں, کیا سنتے ہیں؟ خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ارے میرے پیارے بھائیوں, ہمارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا
हमारा ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक ला इलाहा इल्लल्लाह को ना समझें और अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना समझें। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो शहादत है, जो कलिमा है, उसके जो तकाजे हैं, उन तकाजों में से एक तकाजा यह भी है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला सबके फैसलों से बेहतर है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तौर तरीका सबके तरीकों से बेहतर है, सबके तरीकों से बेहतर है। सही मुस्लिम की रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जुमा के खुतबे में या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबे जुमा में यह पढ़ा करते थे, क्या कहते थे कि أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد حمد الصلاة کے بعد فإن خير الحديث سب سے بہترین بات اللہ کی اللہ کا کلام ہے اللہ کا کلام ہے وحی الہی ہے وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم اور سب سے بہترین اور باکمال ہدایت باکمال طریقہ وہ محمد صلى الله عليه وسلم کا طریقہ ہے। जब तक इस पर ईमान न होगा इंसान मुकम्मल मोमिन नहीं होगा, इस पर जब तक ईमान न होगा इंसान मुकम्मल मोमिन न होगा। दूसरी बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी कहते हैं या जिस पर अमल करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो भी बात है वो वही इलाही है, अल्लाह की तरफ से वही है। وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہش سے کچھ نہیں کہتے مگر جو وحی آپ پر کی جاتی ہے وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں۔ تو لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی ہر بات وہ وحی الہی ہے, وحی الہی ہے, لہذا کسی کو اپنی عقل دوڑانے کی ضرورت نہیں ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے اپنا طریقہ یا کسی اور کا طریقہ ملانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے بھائی اتنی بات کسی کو سمجھ میں آ جائے نا تو پھر حدیث کو چھوڑ کر کسی اور کے طریقے پر کبھی کوئی نہیں جائے گا۔ اللہ کی قسم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر ایک انگلی بھی کوئی آگے نہیں بڑھے گا اگر یہ بات سمجھ میں آ جائے۔ اور یہ شروط محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تقاضوں میں سے ایک تقاضا ہے۔ چلیں, بات کچھ ایسی ہے کہ علماء کا اتفاق ہے کہ شریعت اسلامی میں جیسے اللہ نے قرآن مجید کا اللہ نے جو عزت اور جو عظمت عطا کی ہے, جو مقام عطا کیا ہے, وہی مقام سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ہے, وہی مقام ہے جہاں قرآن مجید حلال کو حلال حرام کو حرام بتاتا ہے, وہی جہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یہ حرام ہے تو حرام ہے۔ میں ایک سوال پوچھتا ہوں, عورت اور اس کی پھوپھی دونوں کو ایک رشتے میں جمع کر سکتے ہیں آپ؟ عورت اور اس کی خالہ جمع کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ یعنی آپ اپنی خلیری ساس سے شادی نہیں کر سکتے؟ بنگلور کی زبان میں خلیری ساس سے شادی نہیں ہو سکتی۔ یہ حکم کتاب اللہ میں کہاں ہے؟ قرآن مجید میں کہاں ہے حکم؟ یہ میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, حلال حرام یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ جیسے کتاب اللہ کو آپ مانتے ہیں ویسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آپ کو ماننا پڑے گا۔ یہ ایک بات ہوئی۔ دوسری بات, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ تورات کے کچھ اوراق لے کر آئے اور آ کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پڑھنے لگے۔ مسند احمد کی روایت ہے, اس روایت میں ایک راوی مجالد بن سعید ہیں جن پر اہل علم کا کلام ہے لیکن اہل علم نے اس کو حسن درجے قرار دیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں کچھ اوراق لے کر آئے جو توریت کے تھے اور پڑھنے لگے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ امتحوکون فیھا یا ابن الخطاب, ان جیسی باتوں میں اپنے آپ کو گھسا کے رکھو گے, ان جیسی باتوں میں تو اپنے آپ کو مشغول رکھو گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو تین جملے کہے, وہ ہر انسان کے لیے ہدایت اور مشعل راہ سے بہتر ہے۔ کہا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, والذی نفسی بیدیہ, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, لقد جئتکم بها بیضاء نقیہ, یقیناً میں تمہارے پاس صاف ستھرا روشن دین لے کر آیا ہوں۔ اس دین کے ساتھ کسی اور دین کی ضرورت نہیں کیونکہ اللہ نے فرمایا, وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْ, جو دین اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین میں اپنے لیے ہدایت تلاش کرے گا اللہ کے پاس وہ مقبول نہیں ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام,
रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अहब्बुल अदियान इलल्लाह अल हनीफिया समहा, अल्लाह के नजदीक बेहतरीन दीन दीन इस्लाम है जो सीधा है और सबसे अच्छा है, सबसे अफजल है। दीन इस्लाम के अलावा कोई मकबूल नहीं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के अलावा कोई दूसरी हिदायत मकबूल नहीं है। चले, यहां बात यह है कि कैसे होगा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत से बढ़कर दूसरे की हिदायत बेहतर समझें। होता यह है कि जो आजकल फिलॉसफी पढ़ने वाले या माशाल्लाह बड़ी डिग्रियां हासिल करने वाले ये समझते हैं कि फलां शख्स की बात हमारी बात से ज्यादा बेहतर है, खासकर वो शख्स जो यूरोपियन कंट्रीज चला जाए, वहां जाकर वहां के तौर तरीके देखकर कहता है कि हमारे पास ये चीज नहीं है, उनका तरीका सबसे बेहतर है। अल्लाह की कसम, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कयामत तक के लिए आया है, कयामत तक के लिए आया है, कयामत तक के लिए आया है, और अल्लाह ने कयामत तक के लिए उस दीन को उतारा है, तो लिहाजा उसमें कोई कमी नहीं है। जैसे मिसाल एक देता हूं मैं, बाद लोग ये समझते हैं शरीयत इस्लामी में, शरीयत इस्लामिया में अगर कोई शख्स शादीशुदा हो फिर भी जिना करे तो उसकी सजा क्या है? राजम है, बहुत अच्छे, अल्लाह मुझे और आपको सलामत रखे हर किस्म के कबीरा गुनाह से। रजम उसकी सजा है, संसारी संसार किया जाएगा, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में संसार किया गया है, संसार किया गया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गामिदिया औरत को और वो सहाबी को अमूमन। और ये भी यहां एक बात बता दूं बस चलते चलते, शरीयत इस्लामी में तारीख इस्लामी में 1440 साल के अंदर आज तक किसी मुसलमान पर हद इस वजह से कायम नहीं की गई कि चार लोगों ने आकर गवाही दी कि फुलां को फुलां के साथ हमने जिना करते हुए देखा है, नऊज़ बिल्ला, ऐसा कभी नहीं हुआ, कभी नहीं हुआ। हां, हद कायम की गई जब मुसलमान खुद तौबा किया, उसका नफ्स उसको झंझोड़ा और उसने आकर कहा कि मेरे साथ ये गलती हो गई है, मुझे पाक करो, मुझ पर अल्लाह की हद कायम करो। ये हमारी शरीयत की पाकी की दलील नहीं है? चार लोग गवाही दें कि हमने इसको गलत करते हुए देखा, ऐसा कभी नहीं हुआ, ऐसा कभी नहीं हुआ। जी हां, तो लिहाजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका सबसे बेहतरीन तरीका है। जो बाज यूरोपियन कंट्रीज में जाते हैं या बाज जो ज्यादा अपने आप की अकल ज्यादा स्मार्ट समझते हैं, वो कहते हैं कि आज के जमाने के मुताबिक संसार करना या चोर का हाथ काटना ये दुरुस्त नहीं है, आज के जमाने में नहीं चलेगा, ऐसा कहने वाले हैं। अगर कोई शख्स ये कहता है कि आज के जमाने में संसार करना दुरुस्त नहीं या फिर हाथ काटना या कोई हद कायम करना दोष नहीं, उसने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीके के मुताबिक उसके मुकाबले में अपनी अकल खड़ा दी उसने और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीके को ठुकराया, ऐसा शख्स काफिर ठहरेगा, बेइत्तेफाक अहले इल्म काफिर ठहरेगा। अपने बच्चों को उतना ही पढ़ाओ जितना के इस्लामी हुदूद को ना फैला दें, जिस दिन इस्लामी हुदूद को फैला देंगे उस दिन आप रोक नहीं सकते। अपने बच्चों को उतना ही स्मार्ट बनाएं जितना कि वो हुदूद इस्लामी के आगे रखें। चलें, तो लिहाजा अल्लाह ने कहा अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अलइस्लाम, दीन इस्लाम मुकम्मल हो चुका है, लिहाजा किसी और की, किसी अरस्तु तालीस की या फुलां के या फुलां की या डार्विन की थियोरी और फिलोसफी की जरूरत हमारे दीन में नहीं है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका सबसे बेहतरीन है। दूसरा मसला वो ये है कि जिसने ये फैसला किया, जिसने ये समझा, ये अकीदा रखा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले से बढ़कर दूसरे का फैसला है, ऐसा शख्स भी काफिर है। क्योंकि हम मुसलमान हैं, जब भी हमारे दरमियान कोई मसला आता है सबसे पहले हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लेकर जाते हैं। अगर कोई शख्स अपने फैसले को अल्लाह और उसके रसूल को छोड़कर किसी और की तरफ लेकर जाए, किसी और की तरफ लेकर जाए या किसी और शरीयत के हवाले करे, कहे कि फुलां की शरीयत के मुताबिक फैसला हम करते हैं, ऐसा शख्स मुसलमान नहीं हो सकता। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, कसम अल्लाह की उस वक्त तक वो मोमिन न होंगे जब तक के तीन बातों में पक्के नहीं होंगे। पहली बात,
اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے معاملات میں فیصلہ مان لے، اللہ کے فیصلے کو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو سب سے بہترین فیصلہ مانے. دوسرا، جو اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ ہے اس کے مقابلے میں اپنے دل میں ذرا برابر بھی شک نہ لے کر آئے. اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو مانتے ہوئے دل میں ذرا بھی چوں چرا نہیں ہونا چاہیے. نمبر تین، مکمل طور پر اللہ کے فیصلے کو تسلیم کر لیں، قبول کر لیں، قبول کر لیں. جب تک یہ تین باتیں نہیں ہوگی وہ مومن نہیں ہوگا. اس لیے اللہ نے کہا آیت نمبر 60 میں سورہ نساء کی، الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک، کیا آپ نہیں دیکھتے ان لوگوں کو جو دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ کی کتاب پر ایمان لائے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر ایمان لائے، سابقہ انبیاء کی تعلیمات پر ایمان لائے، یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، اس کے باوجود بھی طاغوت کے پاس اپنا فیصلہ لے کر جاتے ہیں، اپنے فیصلوں کو شریعت محمدی کو چھوڑ کر دوسروں کے پاس لے کر جاتے ہیں. وَقَدْ أُمِرُوا أَن يَكْفُرُوا بِهِ، حالانکہ اللہ نے حکم دیا ہے کہ طاغوت کا انکار کرو. وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا، شیطان چاہتا ہے کہ انہیں کھلی گمراہی میں ڈال دے. اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو نہیں ماننے والا وہ طاغوت کے فیصلے کو ماننے والا، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کسی کی حدی نہیں ہے، آپ کے فیصلے سے بڑھ کر کسی کا فیصلہ نہیں ہے، کسی کا فیصلہ نہیں ہو سکتا. آپ جانتے ہیں مشہور واقعہ ہے کہ زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کے ساتھ ایک انصاری صحابی کا مسئلہ ہو گیا. کنال جو ہوتی ہے پانی کی، جو لائن ہوتی ہے، وہ لائن ہے کہ زبیر سے گزر کر انصاری صحابی کے پاس پہنچتی تھی. کچھ چھوٹا سا مسئلہ ہوا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے زبیر مسئلہ کیا ہے؟ دونوں نے بتایا، دونوں سے سنا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے زبیر اپنے کھیت کو سیراب کر لو، اس کے بعد اپنے بھائی کے لیے چھوڑ دینا. ان صحابی نے، انسان ہے، برداشت نہ کر سکے اس فیصلے کو، کہا آپ کے چچازاد بھائی ہیں اس لیے آپ نے فیصلہ کیا. اللہ اکبر. مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں، سورہ نساء کی آیت نمبر 65 کی تفسیر میں اس واقعے کو نقل کیا ہے. کہتے ہیں کہ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے بات کی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو نہیں مانا، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے زبیر اپنے کھیت کو سیراب کرو اور پانی روک لو، آگے مت بھیجو. اللہ اکبر. کیونکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاص کر اپنی خواہش سے فیصلہ نہیں کرتے، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے فیصلے غلط نہیں ہوتے. چلیں، تو ہو گیا یہ کہ جو بھی شخص اللہ اور اس کے رسول کے فیصلوں کو چھوڑ کر دوسروں کے فیصلوں کو مانے ایسا شخص کا مومن نہیں ہو سکتا، کافر ہے. صاف آیت ہے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 44 اللہ رب العزت نے فرمایا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو کتاب اللہ نے اتاری ہے، جو وحی اللہ نے اتاری ہے، اس کو جو فیصلہ کو نہیں مانے گا وہ کافر ہے. فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، صاف آیت ہے، پوری باتوں کا خلاصہ آیت ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، جس نے اللہ کی اتاری ہوئی کتاب اور تعلیمات کو، فیصلہ کو نہیں مانا، وہ کافر ہے. یہاں بتا دوں میں چھوٹا سا نقطہ، اللہ نے کہا فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، کہا هُمُ الْكَافِرُونَ، جب الف لام لگ جاتا ہے کفر کے ساتھ، کفر اکبر مراد ہوتا ہے، بڑا کفر مراد ہوتا ہے، صریح کفر کہا اللہ نے، اسلام کے دائرے سے وہ باہر ہو جاتا ہے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو کفر سے بچائے اور نواقض اسلام سے بچائے. آخری میں ایک بات مجھے بہت پیاری لگی، ابن القیم رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے، تین اشعار، تین شعر کہے ہیں، واقعی دل کو چھو جانے والے، میں اس کا ترجمہ آپ کے سامنے کہتا ہوں. ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ مجھے اس بات کا ڈر نہیں کہ میرے گناہ ہیں، مجھے اس بات کا ڈر نہیں کہ میرے گناہ ہیں، کیونکہ گناہوں کو معاف کرنے والی ہستی میرے سارے گناہوں کو معاف کر سکتی ہے. مجھے اس بات کا ڈر نہیں کہ میرے گناہ ہیں، کیونکہ گناہوں کو معاف کرنے والی ہستی میرے ہر قسم کے گناہ کو معاف کر سکتی ہے. مجھے اس بات کا ڈر لگتا ہے کہ میرے دل سے کتاب اللہ کی عظمت نکل جائے، سنت رسول اللہ کی عظمت نکل جائے، اور اس کے مقابلے میں لوگوں کی باتیں گھس جائیں. اس بات سے میں ڈرتا ہوں، کیونکہ جو شریعت محمدی نازل کی گئی اس کا مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے.
شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے جب دلوں سے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی عظمت اٹھ جائے اور اس کے مقابلے میں لوگوں کی فلسفی اور لوگوں کی باتیں داخل ہو جائیں۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر چلنے والا بنائے، اس کی عظمت کو پامال کرنے والا نہ بنائے، اس کی عظمت کی حفاظت کرنے والا بنائے۔ اور یقین جانیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طور طریقہ قیامت تک کے لیے آیا ہے، قیامت تک کے لیے آئے۔ اپنے بچوں کی حفاظت کریں، اپنے بچوں کو عقیدہ سکھائیں۔ آپ بچپن سے ہی عقیدہ سکھائیں گے تو بڑا ہو کر بچہ عقیدے کی حدود میں رہے گا، دین اسلامی میں اتنا ہی کہے گا جتنا کہنا چاہیے۔ کیونکہ آج آپ دیکھتے ہیں واٹس ایپ پہ فلاں فلاں کا قول نقل کرنا یہ ایک پیشن سا بن گیا ہے، مطلب کوئی اچھی سی بات لگی تو لائک کر کے اس کو آگے فارورڈ کر دیتے ہیں۔ کبھی یہ نہیں سوچتے کہ یہ بات کہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے ٹکرا تو نہیں رہی ہے، کہیں یہ بات قرآن و شریعت کی مخالفت میں تو نہیں ہے، بس ذہن کو اچھی لگی اور اس کو لائک کر کے آگے فارورڈ کر دیا۔ یہ اس کا نتیجہ ہے کہ شریعت اسلامی سے دوری کا نتیجہ ہے، عقیدے سے دوری کا نتیجہ ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے دوری کا نتیجہ ہے۔ لہذا اپنے بچوں کی حفاظت کریں، دین اسلام سکھائیں، کتنا بھی آپ بڑھائیں، کتنا بھی بڑا ڈاکٹر بنائیں، لیکن جب تک آپ نے عقیدہ نہیں سکھایا، دین اسلام نہیں سکھایا، تو آپ نے کچھ نہیں سکھایا۔ اللہ رب العزت میری اور آپ کی، ہمارے بچوں کی حفاظت فرمائے اور دین اسلام پر ہمیں ثابت قدم رکھے۔ جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔